अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नवंबर के महीने को फैसला कुन करार दिया जा रहा है। इमरान खान की रिहाई होनी है, कब होनी है, कैसे होनी है, इस सिलसिले में एक बहुत बड़ी मुनज़्ज़म कैंपेन शुरू की जा रही है। मुराद सईद ने आज एक बड़ा लंबा पैगाम जारी किया है, ऑडियो पैगाम उनका ट्विटर पर आया है और वहाँ से बहुत सारी बातें निकल कर आई हैं, जिसमें मेन गोल ये है कि खान को रिहा करवाना है और नवंबर का महीना फैसला कौन है। एक फाइनल कॉल की तैयारी की जा रही है और मुराद सईद इन तैयारियों में पूरी तरह से शिरकत कर रहे हैं। गो कि वो मुश्किल हालात में हैं, इंटरनेट तक उनकी रसाई नहीं है, जैसे भी उन्होंने अपने आप को महफूज रखा हुआ है। ज़ाहिर है इंटरनेट इस टाइम उनका सबसे बड़ा दुश्मन है और पार्टी के और मुल्की हालात देख के बार बार वो रिस्क लेकर मैसेज कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि अब हमारा एक फोकस होगा और वो फोकस होगा इमरान खान की रिहाई, और इसके लिए नवंबर का महीना अहम तरीन है। आप सब लोगों ने तैयारी रखनी है हमारी फाइनल कॉल के लिए। इसके लिए मुराद सईद ने कुछ बड़ी हौसला अफजा बातें की हैं। चेन ऑफ कमांड क्या होगा उसके हवाले से, यानी जब एक फाइनल कॉल होगी तो चेन ऑफ कमांड होती है ना, कि वो पकड़ा गया तो दूसरा, दूसरा पकड़ा गया तो तीसरा, यानी कैसे होगा, फिर आखिरी बात किसकी माननी है। यानी अगर एक बंदा चाय पीने चला गया है केपी हाउस तो क्या एहतजाज खत्म होगा? मैं मिसाल दे रहा हूं, बाकायदा हर चीज के बारे में सबको सब कुछ वाजे होगा। लेकिन इसके साथ मुराद सईद ने कुछ बड़ी हौसला अफजा बातें की हैं। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया के बहुत सारे एक्टिविस्ट अब ग्राउंड के एक्टिविस्ट भी बन चुके हैं। खास तौर पर उन्होंने बात की कि जिन जिन लोगों ने किरदार अदा किया है, मुराद सईद ने सारी लिस्टें तैयार कर ली हैं। खास तौर पर उन लोगों की जिन्होंने मारें खाई ग्राउंड पे, जेल गए, तशद्दुद हुआ, घर टूटे, जुल्म जबर बर्दाश्त किया, मगर साथ खड़े हैं। मुराद सईद का यह दावा है कि उन्होंने तमाम लिस्टें तैयार कर ली हैं और इन लिस्टों की बुनियाद पर पीटीआई को ग्रास रूट से ये जो लोग मारे खाए हुए हैं इनको ओहदे दिए जाएंगे और इनके जरिए दोबारा से पार्टी को उठाया जाएगा। आपको पता है कि पीटीआई का ग्रास रूट स्ट्रक्चर तोड़ दिया गया है। 9 मई के बाद उसका कचूमर निकाल दिया गया, तो पार्टी को नीचे से दोबारा मुनज़्ज़म करना है। मुराद सईद ने वाजे कर दिया कि लिस्टें तैयार हैं। जिन लोगों ने मारें खाई, कुर्बानियां दी, बिके नहीं, झुके नहीं, डरे नहीं, घबराए नहीं, फस्तायत के सामने डटे रहे, उन सबको आप ओहदों पर देखेंगे और बहुत जल्द पीटीआई के ओहदों पर देखेंगे। ये बहुत बड़ा ऐलान है क्योंकि इससे पार्टी का मोमेंटम बनेगा। लेकिन मुराद सईद का यह कहना है कि अपना फोकस आप बिल्कुल स्ट्रेट रखें। खान को एस्टैब्लिशमेंट ने जेल में रखा हुआ है। ये जो कुछ लोग कहते हैं ना कि पार्टी की वजह से हुआ, पार्टी की कमजोरी है या पार्टी ने कुछ कर दिया, इस हवाले से मुझे लगता है कि मुराद सईद कुछ क्लियर कर रहे हैं। गो कि पार्टी की कमजोरियां भी हो सकती हैं, लेकिन मुराद सईद के कहने का मकसद ये समझ आ रहा है कि अपना फोकस रखें असल जालिम के ऊपर। आप जालिम की वजह से इस वक्त मार खा रहे हैं, जेलों में हैं, तकलीफें उठा रही हैं, तो जालिम पर फोकस रखें। और इसलिए फाइनल कॉल की तैयारी हो रही है, बड़े एहतजाज की तैयारी हो रही है। पीटीआई बार बार एहतजाज कर चुकी है और इस मुल्क में सबसे ज्यादा एहतजाज का तजर्बा पीटीआई को है। अब ये तैयारी है कि 4-5 लाख बंदा सड़कों पर लाना है जो डी चौक पहुंचे, या जो भी एक मेन एहतजाज होगा 4 से 5 लाख बंदा पहुंचाना है, जिसके बाद पूरी इंतजामी मशीनरी बेबस होकर खड़ी हो जाएगी और उसके लिए जाहिर है कि भरपूर तैयारियों की ज़रूरत है। आज नाज़रीन इकराम किसी ने एक बड़ा इंटरेस्टिंग शॉर्ट सा आर्टिकल लिखा, उसका मैं खुलासा बता देता हूँ। उन्होंने कहा कि 2 सोचें हैं। एक सोच ये है कि सब कुछ हुकूमत करवा रही है और एक सोच ये है कि सब कुछ इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है कि मार दो, लताड़ दो, रगड़ दो। हुकूमत वाली सोच को तो बिल्कुल ही रद्द कर दें कि वो करवा रही है, ये तो हो ही नहीं सकता। मुराद सईद ने भी यही बात की है कि ये सब कुछ इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है, ये जंगल का बादशाह करवा रहा है। ये सीधी सी बात है, लेकिन ये लड़ाई लड़नी कैसे है? एक सियासी जमात बंदूकों वालों से कैसे लड़ सकती है जब बंदूक वालों ने फैसला कर लिया है कि वो बंदूकें इस्तेमाल करेंगे लेकिन पावर नहीं छोड़ेंगे? तो क्या तरीकाकार है? बड़ी पॉइंट की बात की गई है कि आप सियासी जिद्दोजहद करते हैं हर मैदान में और जारी रखते हैं। पाकिस्तान में हमारी कंपनी सरकार का होल्ड था सॉफ्ट पावर पे भी और हार्ड पावर पे भी। अब सॉफ्ट पावर ये के मिले नगमे भी इन्हीं के साथ जुड़े हुए थे। हर मुहिब वतन शख्स को सर्टिफिकेट भी यही देते थे जिसको इन्होंने गद्दार कह दिया, कौम ने गद्दार मान लिया।
جس کو انہوں نے محب وطن کہہ دیا، قوم نے محب وطن مان لیا۔ تو کمپنی کی سافٹ پاور پہ بھی مینوپلی تھی، حکومت کہتی تھی کہ ان کا کہا، عوام کہتی تھی کہ ان کا کہا حرف آخر ہے۔ عوام کو یہ احساس دلایا گیا تھا کہ یہ جب کوئی ایکشن لیتے ہیں تو وہ 100% پاکستان کے مفاد میں ہوتا ہے اور 100% درست ہوتا ہے، لیکن یہ سافٹ پاور عمران خان نے ان سے چھین لی ہے، ان کی ناک سے لکیریں نکلوا دی ہیں اور یہ سافٹ پاور ان سے چھن چکی ہے۔ اب سافٹ پاور عمران خان کے پاس ہے تو پیچھے کمپنی کے پاس کیا ہے؟ بندوقیں ہیں۔ اب کمپنی بندوقوں کی مدد سے لٹرلی یہ نظام چلا رہی ہے، مارا ماری، رشوت، دھونس، اس کے ذریعے یہ نظام چل رہا ہے۔ پورا نظام اس طرح چل رہا ہے پاکستان میں، پستول اور بندوق کے زور پہ۔ اب ایسی صورتحال میں آپ نے دیکھ لیا جو الیکشن ہوئے ہیں سپریم کورٹ بار کے، کہ کیسے اپنا صدر بنوا لیا کمپنی نے ایک بار پھر۔ مطلب اتنے ظلم، اتنی فسطائیت، اتنے جبر کے بعد بھی اعظم نذیر تارڑ گروپ جیت رہا ہے، جس کو یہ عرف عام میں آسمہ جہانگیر گروپ کہتے ہیں۔ یہ کیسے ہوا ہے؟ یہ فارم 47 کا نظام ہے۔ آپ نے نتائج کا لیٹر دیکھا ہوگا جس پر تاریخ 19 لکھی ہوئی ہے۔ ناظرین کرام، اگر فارم 47 کا نظام ہی چلنا ہے کہ ہر الیکشن میں آپ نے اپنی مرضی کا نتیجہ بنا دینا ہے، تو پھر مجھے بتائیں کہ عوام کے ووٹ کی کسی کو کیا ضرورت ہے؟ جب عوام کے ووٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے تو کوئی عوام کے لیے کام کیوں کرے گا؟ آپ کی گلی کیوں پکی کروائے گا؟ بچوں کو نوکری کیوں دے گا؟ آپ کو اچھی صحت، تعلیم، روزگار کیوں ملے گا جب ان کو فارم 47 پر حکومت مل جانی ہے؟ عوام نے کیا کر لینا ہے؟ عمران خان کے اتنے بڑے نظریاتی مومنٹم کے بھی باوجود بھی عوام کروڑوں کی تعداد میں سڑکوں پر نہیں ہے۔ تو کمپنی کی تو موجیں لگی ہوئی ہیں کہ عوام تو نکل نہیں رہی، یہاں کی عوام تو بزدل ہے، اور یہ بات واقعی درست ہے کہ ہم بزدل ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، گھبرائے ہوئے بھی ہیں۔ اس لیے میں سب سے کہتا ہوں کہ یہ ملک صرف پی ٹی آئی سپورٹرز کا نہیں ہے، یہ سبھی کا ہے۔ اگر ہمارے ووٹ کی اہمیت ہوگی، اس کو عزت ملے گی، تو ہمارا بھی سٹیک ہوگا سسٹم میں، ورنہ ہمارا تو سٹیک ختم کر دیا گیا ہے۔ یہ مائنس عمران نہیں ہوا، یہ مائنس عوام ہوا ہے۔ اب بس الیکشن کا نام لیا جائے گا اور فارم 47 پر نتائج تیار کیے جائیں گے۔ وہ کلاہ کے ساتھ الیکشن میں اگر یہ دھاندلی ہو رہی ہے تو آپ مجھے بتائیں جنرل الیکشن میں یہ کیا تباہی لے کر آئیں گے؟ اس لیے اس نظام کو ختم کرنے کے لیے سبھی کو حصہ لینا پڑے گا۔ بہرحال اب طریقہ کیا ہے؟ ایک سیاسی جماعت کے پاس جب انہوں نے بندوق سے چلانے کا فیصلہ کر لیا ہے ملک کو، اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ سیاسی جماعت مسلسل جدوجہد کر سکتی ہے اور عوامی دباؤ بنا کے رکھتی ہے، لیکن عدلیہ کو سٹینڈ لینا پڑے گا، اور اس کے لیے اگلا ایک مہینہ بڑا اہم ہے۔ یحییٰ آفریدی ان کا ہینڈ پکڈ بندہ ہے، کیا اس نے انہیں ڈبل کراس کر دیا ہے کہ پہلے ان کے سامنے اچھا بچہ بن کے رہا اور جب چیف جسٹس بن گیا تو اب اصل روپ دکھائے گا؟ اس عہدے پر آنے کے بعد یقیناً آپ بڑے تگڑے ہو جاتے ہیں، آپ کو ہٹانا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ تو یہ بہت بڑا امتحان ہے جسٹس یحییٰ آفریدی کا کہ وہ اپنے سپریم کورٹ، اپنے آئین اور کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا اس کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں۔ بار بار لوگ ایک بات کر رہے ہیں کہ یہ تو 27ویں آئینی ترمیم کی بات کر رہے ہیں، ادھر 26ویں ترمیم بچانا مشکل ہو گیا ہے۔ آگے ایسے حالات بننے جا رہے ہیں کہ یہ 26ویں ترمیم بھی نہیں بچائی جا سکے گی۔ پھر کل جو ایک واقعہ ہوا، عمران خان کی فیملی کی ملاقات ہوئی، وہ باہر نکلے جیل سے اور وہ بغیر میڈیا سے گفتگو کیے چلے گئے۔ یہ میرے خیال میں پہلی بار ہوا ہے عمران خان کے حوالے سے مسلسل یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کے ساتھ بہت زیادہ مس ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے۔ مراد سعید نے بھی جو پیغام دیا اس میں یہی کہا کہ عمران خان کو ذہنی اذیت کا شکار رکھا گیا ہے اور رکھا جا رہا ہے۔ جو سب سے خطرناک جملہ بولا جاتا ہے جو بھی لوگ عمران خان سے مل کر آتے ہیں، جو صحافی لوگ ہیں، کہ عمران خان بڑے ڈیشنگ لگ رہے تھے، بڑے فٹ لگ رہے تھے۔ یہ نارملائز کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کی جیل میں زندگی کوئی سپر ہیرو کی سی ہے، یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ عمران خان کوئی روبوٹ نہیں ہے کہ ان کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی، درد نہیں ہوتی۔ انہیں درد اور تکلیف اتنی ہی ہوتی ہے جتنی ہمیں ہوتی ہے، لیکن وہ بندہ برداشت کر رہا ہے، لیکن تکلیف میں ضرور ہے۔ ہاں یہ بھی ضرور ہے کہ وہ جھکے گا نہیں اس تکلیف کی وجہ سے، یا ڈر کے وہ اس ملک سے بھاگے گا نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اس عوام کی خاطر، اس ملک کو حقیقی آزادی دلانے کی خاطر اپنی آخری سانس تک لڑنے کا تہیہ کر چکا ہے۔ بہرحال صورتحال بڑی عجیب ہے۔ اس وقت ایک بڑا مومنٹم جو ہے
وہ پی ٹی آئی گین کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ مراد سعید کی جانب سے یہ پیغام جو ہے یہ ایک بڑا اہم پیغام ہے۔ اب اس حوالے سے یعنی عمران خان کی رہائی کے حوالے سے آئندہ آنے والے دنوں میں کیا تحریک شروع کی جاتی ہے، کس طرح کا احتجاج کیا جاتا ہے، یقیناً اس کی تفصیلات آئندہ آنے والے دنوں میں سامنے آ جائیں گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔